ऑटो ऑयल भाईजान जो हुआ होता है वो जला हुआ मोबिल ऑयल होता है। उनको रीडिंग लिख कर दी थी, वो तकरीबन 7,000 किलोमीटर चली है। हम सबसे पहले आपको मतलब डब्बा चेक करवाते हैं, फिर उसके बाद एल्यूमिनियम की सील चेक करवाते हैं, फिर कंपनी का अगर कोड हो तो कोड के ऊपर भी आपको मैसेज हम डलवा देते हैं, यार आप इसका चेक कर लें, आप इसका चेक कर लें, तो आपको कंपनी की तरफ रिप्लाई आ जाता है। और भाईजान जिस तरह हम इंजन में डालने के बाद हम गारंटी देते हैं, ये नहीं कि हमारे डिस्प्ले में आपको जो मोबिल ऑयल नज़र आता है इस तरह हम आपको गारंटी दे रहे हैं, बस जो पड़ा हुआ है यही गारंटी है। नहीं, इंजन में आप डालें उसके बाद की गारंटी है वो। भाईजान हम आपको तहरीरी तौर पर अपनी बिल बुक के ऊपर लिख कर दिया हुआ है। ये बात हम मीडिया की वसादत से भी कर रहे हैं, तहरीरी भी कर रहे हैं और ज़ुबानी भी कर रहे हैं कि भाई अगर हमारे ऑयल में फ़र्क आया तो हम 1 साल आपको फ्री ऑयल चेंज करके दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हम PSO के डीलर हैं। 101168 हमारा कोड नंबर है। भाईजान जो वीडियो भी हम बना रहे हैं वो आपकी आगाही के लिए बना रहे हैं, और जो हमारे अपने ज़िले के मतलब मिस्त्री साहबान थे या हरीपुर के थे, मनसेरे के थे, एबटाबाद के थे, वो सब ने मुत्तफ़िक़ा तौर पर कहा कि यार वाकई हमसे ये गलती हो रही है कि हम मतलब इसको नज़रअंदाज करके ऑटो ऑयल डाल देते हैं, तो ये फिर हमारे लिए बहुत बड़ा मसला बन जाता है। तो भाईजान इससे आगे भी आप चले जाएं कि जो लोग भी ऑटो ऑयल डालते हैं, ऑटो ऑयल भाईजान जो हुआ होता है वो जला हुआ मोबिल ऑयल होता है। उसमें सब लोहे के ज़रात होते हैं, इंजन के ज़रात होते हैं बारीक। तो पहले भाईजान क्या आपके इंजन में कम ज़ार था कि आपका इंजन पहले ही कमज़ोर था, आप ऊपर और उसमें ऑटो ऑयल डालते हैं, फिर आप 6 महीने आप भाईजान उसको मतलब इंजन का ऑयल चेंज ही नहीं करते, तो जिसकी वजह से वो जो इंजन की लाइफ होती है बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। जो इंजन को मतलब 6 साल चलना चाहिए, 5 साल चलना चाहिए, वो टोटल 5-6 महीने से ज़्यादा नहीं चलता। इससे भाईजान आप आगे आ जाएं। एक और मसला भी है, मिस्त्री साहबान ने हमसे पूछा था कि यार हमारे इंजन कामयाब क्यों नहीं होते। तो उसकी बेसिकली हमारे साथ भी एक मसला है, वो भी हम आपसे शेयर कर देते हैं, और जो मिस्त्री साहिबान हैं उनका भी वही मसला है। और आप गलती ड्राइवर हजरात या ऑनर कहाँ से करते हैं, यूँ ही भाईजान आपका इंजन बन जाता है तो आप ये समझ जाते हैं कि यार इसको तो 6 महीने 3 महीने ऑयल तब्दील ही नहीं करना चाहिए। बाज़ दफ़ा हमारे पास ऐसे लोग भी आए हैं कि जो हमने उनको रीडिंग लिख कर दी थी, वो तकरीबन 7,000 किलोमीटर चली है। बेसिकली कंपनी की जो डिमांड थी या कंपनी का कहना था कि इसको सिर्फ 2,000 किलोमीटर चलाना है। आप इंजन नया बना लेते हैं तो आप ये बात समझते हैं बस आज अब के बाद हमें ऑयल की कोई ज़रूरत ही नहीं है, बस ठीक है हमने एक दफ़ा डाल दिया 100 डाल दिया, इसको अब हमने चलाना ही चलाना है। भाईजान मैं आपको एक टेक्निकल बात बता देता हूँ, हर चीज़ की अपनी एक ताकत होती है, कैपेसिटी होती है। आपके पास नई गाड़ी है या पुराना आपके पास पुरानी गाड़ी है और नया इंजन आपने बनाया है, उसमें भाईजान आपके पास इंजन की कैपेसिटी कितनी होती है, कितनी ताकत होती है। भाईजान वो एक बाल के बराबर आपके पास इंजन की ताकत होती है, एक बाल के बराबर, यानी वो पॉलिश ही पॉलिश इंजन की होती है। आप 2-3 दफ़ा इस तरह करेंगे, 3-4 महीने के बाद 7-7 हज़ार किलोमीटर आप गाड़ी चलाएंगे तो फिर तो भाईजान इंजन ख़त्म है। आपके पास इंजन की बाल बराबर ताकत होती है, वो पॉलिश ही होती है। एक दफ़ा वो सर पॉलिश उड़ गई तो गाड़ी फिर मोबिल ऑयल कम करना शुरू कर दी। आपके जहन में सबसे बड़ा जो मसला आता है कि आप एक दफ़ा इंजन बना लेते हैं तो आप समझें अब हमारी जान छूट गई, बल्कि छूटने वाली बात भाईजान नहीं है, आपको ज़्यादा उससे उसकी केयर करनी है। अगर आप केयर नहीं करेंगे इंजन फिर उस पोजीशन में चला जाएगा। तो बाकी भाईजान जिस तरह हम आपको गारंटी दे रहे हैं, हम सबसे पहले आपको मतलब डब्बा चेक करवाते हैं,
پھر اس کے بعد ایلومینیم کی سیل چیک کرواتے ہیں، پھر کمپنی کا اگر کوڈ ہو تو کوڈ کے اوپر بھی آپ کو میسج ہم ڈلوا دیتے ہیں، یار آپ اس کا چیک کر لیں، آپ اس کا چیک کر لیں، تو آپ کو کمپنی کی طرف ریپلائی آ جاتا ہے۔ اور بھائی جان جس طرح ہم انجن میں ڈالنے کے بعد ہم گارنٹی دیتے ہیں، یہ نہیں کہ ہمارے ڈسپلے میں آپ کو جو موبائل آئل نظر آتا ہے اس طرح ہم آپ کو گارنٹی دے رہے ہیں، بس جو پڑا ہوا ہے یہی گارنٹی ہے، نہیں، انجن میں آپ ڈالیں اس کے بعد کی گارنٹی ہے وہ بھائی جان ہم آپ کو تحریری طور پر اپنی بل بک کے اوپر لکھ کر دیا ہوا ہے۔ یہ بات ہم میڈیا کی وسادت سے بھی کر رہے ہیں، تحریری بھی کر رہے ہیں اور زبانی بھی کر رہے ہیں کہ بھائی اگر ہمارے آئل میں فرق آیا تو ہم 1 سال آپ کو فری آئل چینج کر کے دیں اور ساتھ 1 لاکھ روپیہ پلنٹی بھی دیں گے۔ اور دوسرا بھائی جان ہمارے پاس سروس مطلب ڈیک بھی شروع کر دیا ہے، کار واش جس کو کہتے ہیں۔ اکثر دوستوں کا یہ سوال تھا کہ ہم آپ کے پاس آئل چینج کرنے کے لیے آتے ہیں تو سروس ڈیک بھی ہو تو بہت اچھی بات ہے، یا کار واش بھی ہو تو وہ بھی بھائی جان ہمارے پاس ہے، آپ جس وقت بھی چاہیں آئل بھی تبدیل کر سکتے ہیں اور سروس مطلب اپنی گاڑی کی کروا سکتے ہیں۔ دوسرا یہ ہے کہ ہمارے پاس HBL کی کریڈٹ کارڈ کی مشین بھی ہے ATM، تو آپ اس کے ذریعے بھی پیمنٹ کر سکتے ہیں۔ باقی بھائی جان یہ ایک آپ سے گزارش کرنی تھی، جہاں سے بھی آپ بھائی جان آئل چینج کرتے ہیں، جہاں سے بھی آپ آئل چینج کرتے ہیں، آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ کو جو ڈبہ ہوتا ہے جس کمپنی کا بھی ہے، شیل ہے، کلٹیکس ہے، ٹوٹل ہے، بائیکو ہے، اس کو آپ نے ضائع کرنا ہے، کیونکہ جو 2 نمبری کا موبائل آئل کا مسئلہ چل رہا ہے وہ اس ڈبے کے اوپر فرسٹ پرائرٹی میں چل رہا ہوتا ہے۔ وہی ڈبہ پھر وہ لوگ مارکیٹ سے اٹھاتے ہیں اور اس میں دوبارہ ریفلنگ کرتے ہیں۔ میں نے پہلے بھی آپ کو ایک دفعہ کہا تھا کہ پاکستان میں ہمہ وقت 1 کروڑ گاڑی چل رہی ہے اور اس کا یوز آئل مارکیٹ میں ہی آ رہا ہے نا، وہ زیادہ کوئی آٹو آئل کے نام پر آ رہا ہے، کوئی اپنی وہ مطلب پیکنگ کر رہے ہیں، اور کوئی جو اچھی کنڈیشن میں تھوڑا سا نکل آتا ہے تو وہ نیشنل ملٹی کمپنیوں کے نام میں وہ مطلب ڈال دیتے ہیں، ڈبوں میں ڈال دیتے ہیں۔ تو بھائی جان یہ تھوڑی سی آپ نے خود بھی مطلب اس کو کرنا ہے، جو ڈبہ بھی آپ کے پاس آئے آپ آئل چینج کریں، اسی کے اوپر آپ کا کلیم بھی چلتا ہے۔ اور ایک بات میں آپ کو اور بھی یہاں پر مطلب بتا دوں انجن کے حوالے سے، اگر آپ کی گیس ختم ہو گئی، CNG ختم ہو گئی، پیٹرول ختم ہو گیا یا ڈیزل ختم ہو گیا تو آپ دھکا دے کر مطلب فریش مطلب جو بھی آپ کی فیول ہے آپ ڈال سکتے ہیں۔ اور ایک دفعہ بھائی جان آپ کا انجن کا مسئلہ لوب کا آ گیا تو وہ کم از کم ورکشاپ جاتے جاتے اگر اس کا انجن کا مسئلہ آ گیا، آئل پمپ نے آئل نہیں اٹھایا یا آپ کی غفلت کی وجہ سے انجن گرم ہو گیا، تو پھر ورکشاپ میں آپ کی جو کم از کم جو کاسٹ پڑے گی، وہ جتنی بڑی گاڑی ہوگی وہ لاکھوں میں آپ کو پڑے گی، اگر وہ بڑی گاڑی ہوگی تو وہ ملین میں آپ کو پڑے گی۔ یہ سمجھتے ہیں ڈیزل پیٹرول ختم ہو گیا تو وہ بھی ایشو ہے گاڑی میں، لیکن اگر موبائل کا ایشو آ گیا تو وہ آپ کو بہت بڑا ایشو پڑے گا۔ ورکشاپ میں آپ جائیں گے اس کو دھکا دے کر، ایک طرف آپ ڈیزل پیٹرول کے لیے دھکا دے کر جائیں اور دوسری طرف مطلب موبائل آئل انجن کے متعلق جائیں، تو یہ کاسٹ آپ کو بہت بڑی مہنگی پڑے گی۔ اس لیے میں آپ کو پھر دوبارہ دہرا دیتا ہوں اپنی بات کہ انجن کی جو آپ کے پاس طاقت ہوتی ہے وہ ایک بال برابر ہوتی ہے، اور اگر اسی طرح آپ کی وہ طاقت بار بار آپ ضائع کرتے رہیں گے، انجن کی طاقت کس طرح ضائع ہوتی ہے؟ وہ اس طرح ہی ضائع ہوتی ہے کہ آپ اس کی ٹائم کے اوپر اس کا آئل چینج نہیں کرتے، وہ جو پالش ہوتی ہے انجن کی ختم ہو جاتی ہے، باقی پھر وہ مطلب برائے نام ہی انجن رہ جاتا ہے، پھر وہ گاڑی کی پک اپ نہیں رہتی، پھر وہ گاڑی ڈیزل بھی کھائے گی، پیٹرول بھی کھائے گی، CNG بھی کھائے گی۔ تو یہ آپ سے مطلب کہنا یہ تھا کہ آپ انجن کے متعلق بہت زیادہ کیئر کریں۔ دوسرا آج کل گرمی ہے، مطلب ریڈیٹر کے اوپر بھی آپ کو توجہ کرنی ہوگی، کیونکہ اگر ریڈیٹر گرم ہو گیا تو اس کا مطلب ہے انجن بھی آپ کا گرم ہو جائے گا۔ ریڈیٹر گرم ہونے کا مقصد یہ ہے کہ آپ یہ نہیں ہے کہ اس کے اوپر آپ ٹھنڈا پانی ڈال دیں، نہیں، اس طرح نہیں ہوتا، اس کو بھائی جان تیزاب کے ساتھ اندر سے اس کو صفا کرنا پڑتا ہے، وہ ایک ایکسپرٹ مستری لوگ ہوتے ہیں، وہ اس طرح ہوتا ہے، اس طرح نہیں ہے کہ آپ گرم پانی کے ساتھ اوپر ڈال دیا ٹھنڈا پانی ڈال دیں تو ریڈیٹر آپ کا صاف ہو جائے گا، نہیں، وہ مستری صاحبان کے پاس جو نالیاں ہوتی ہیں اس کو صفا کرنی پڑتی ہے۔ تو بھائی جان میں ویڈیو دیکھنے کے لیے ذاتی طور پر آپ کا مشکور ہوں۔ ایک ایجنسی ہماری ایبٹ آباد میں ہے، مری روڈ چوگیا میں ہے، ایک طرف ہمارا اسدزئی پمپ ہے، دوسری طرف شمع بیکری ہے، کلندر آباد میں مین روڈ کے اوپر ہے المرجان مارکیٹ میں۔ تو بھائی جان جزاک اللہ، السلام علیکم۔